37 ہجری 2016 کی عید الفطر آپ کو مبارک ہو. تقبل اللہ منا و منکم. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں دلوں کا تقوی عطا فرمائے. اللہم آت نفوسنا تقواها وزکیها وانت خیر من زکاها. عید الفطر اور عید الاضحیٰ اسلام میں یہی دو عیدیں ہیں. جمعہ کا دن ہفتے کی عید ہے, اس کے علاوہ جو عید میلاد, عید غدیر, عید کرسمس یا برتھ ڈے یا شادی ڈے یا کسی کا جنم ڈے یا مرن ڈے منانا اسلام کی سے بالکل جائز نہیں ہے. اسلامی عقیدے میں اس کی گنجائش نہیں ہے. صحیح بخاری اور مسلم میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, خیر الدعاء دعاء یوم عرفہ, سب سے بہترین دعا عرفہ کے دن کی دعا ہے. وخير ما قلت انا والنبيون من قبلي لا اله الا الله وحده لا شريك له. سب سے بہترین عرفہ کے دن کی دعا, اور میں نے اور مجھ سے پہلے جتنے انبیاء ہوئے زمین پر آئے جو سب سے پیاری اور بھلی دعا مانگی, لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد یحیی و یمیت وهو على كل شيء قدیر. یہی کلمہ اور یہی دعا کلمۃ الاخلاص ہے, یہی کلمۃ النجات ہے. سارے انبیاء کی زندگی کی سب سے پیاری دعا یہی کلمہ ہے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحان اللہ العظیم کہنا یہ بندے کی دعاؤں کی مغفرت کا ذریعہ ہے. اور علم, حقیقی علم اور علم کی تعریف یہ ہے کہ بندہ توحید کو جانے. وَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاتَّقُونَ. اللہ کو جانے بغیر علم کو بندہ نہیں سمجھ سکتا. توحید کی ساری خوبیوں کے ساتھ اللہ کو جاننا ضروری ہے. اسلامی عقیدہ آسمان سے اترا ہوا ہے, اس میں انسانوں کی اور بندوں کی عقل کا دخل نہیں ہے. یہ بھی جان لیں کہ دنیا میں مسلمانوں کا اتحاد توحید کے بغیر نہیں ہو سکتا. بعض لوگ کہتے ہیں کہ ایک ہی چاند ہو, ایک ہی عید ہو, شرک پر مسلمان رہے, بدعت پر رہے, کفر پر رہے, تو چاند اور عید اسے فائدہ نہیں دے گی. اسے جب فائدہ ملے گا تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی وحدانیت سے ملے گا. میرے بھائی اور دوستو, فرض نمازوں سے, فرض روزوں سے جہاں بندہ اللہ کے کا فرما بردار ہوتا ہے, وہی نوافل کی ادائیگی سے اللہ سے قرب حاصل کرتا ہے. ہمیں نہیں معلوم کہ ہم میں سے کتنے لوگ آنے والے رمضان میں باقی رہیں گے, کتنے لوگ دنیا سے چلے جائیں گے. اسی لیے امام سعید بن مسیب اور شرف صالحین کے ذکر میں آتا ہے کہ جب رمضان کا مہینہ ختم ہوتا تو راتوں کو روتے, زاروں قطار روتے. پوچھا گیا رونے کی وجہ کیا ہے, فرماتے کہ دو وجہوں سے رو رہے ہیں. ایک وجہ تو یہ ہے کہ پتہ نہیں اللہ نے ہماری ان نیکیوں کو قبول کیا یا ٹھکرا دیا جو ہم نے رمضان میں رکھی, اور دوسری وجہ نہیں معلوم کہ آئندہ سال ہمیں یہ مہینہ ملے گا یا نہیں. اس لیے اس مہینے کی رخصتی پر جہاں ایک بندہ افسوس کرتا ہے کہ آئندہ پتہ نہیں ملے گا کہ نہیں, وہیں دوسری خوشی اللہ دے دیتا ہے کہ ایک شوال سے حج کا مہینہ شروع ہو جاتا ہے. ہم عبادت کے ایک موسم سے نکلے, دوسرا موسم اللہ نے ہمیں عطا کر دیا. رمضان کا مہینہ چلا گیا, رمضان کے روزوں کے بعد اللہ نے اعمال صالحہ کا تسلسل کا ایک سلسلہ تسلسل رکھا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من صام رمضان ثم اتبعه ستا في الشوال فكأنما صام الدهر. جس نے رمضان کے روزے رکھ لیے اور رمضان کے بعد شوال میں 6 روزے رکھ لیے تو وہ ایسے ہی ہے جیسے کہ اس نے سال بھر روزے رکھے. اسی طرح عرفہ کا روزہ رکھنے سے بندے کے 2 سال کے گناہ معاف ہوتے ہیں. عاشورہ کا روزہ 1 سال کے گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ ہے. ایام 20
ہر مہینے کی عربی 13, 14, 15 تاریخوں کا روزہ, جمعرات اور پیر کا روزہ, یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. یہ روزے کا تسلسل اور یہ سلسلہ سال بھر آپ جاری رکھ سکتے ہیں. میرے بھائی اور دوستو, عزیز اور بزرگوں, اسلام کی خوبی یہ بھی ہے, اسلامی عقیدے کی, کہ اللہ سے مانگنے میں کسی واسطے اور وسیلے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. جو بندہ جہاں ہے, جس حال میں ہے, اپنے رب کو پکارے, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. یہ اللہ کا فرمان ہے کہ میرے بندے جب مجھ سے مانگتے ہیں تو میں سنتا ہوں. میرے بندوں کو مجھ سے مانگنا چاہیے, مجھ سے ہدایت طلب کرنا چاہیے, مجھ پر ایمان رکھنا چاہیے. اسی طرح سے ساری عبادتوں میں اخلاص نیت اور اتباع سنت فرض ہے. بغیر نیت کے خلوص کے اور سنت کی پیروی کے بندے کا کوئی عمل اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہوتا. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, واللہ اکبر, اللہ اکبر, وللہ الحمد. دوستو اور ساتھیو, اسلامی زندگی کا آغاز, ازدواجی زندگی, نکاح سے اللہ نے رشتے کو جوڑ دیا. بدکاری, فحاشی اور زناکاری کو اسلام میں حرام قرار دیا. رشتے کے انتخاب میں دینداری کو ترجیح دینے کا حکم دیا. اور اولاد کی تربیت کا جو اسوہ اور نمونہ اسلام کے دامن میں موجود ہے, دنیا کی کسی قوم میں اس کی مثال نہیں ملتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب تمہارے بچے 7 سال کے ہو جائیں تو انہیں نماز کا حکم دو, جب 10 سال کے ہو جائیں اور نماز نہ پڑھیں تو ان کو تادیبی مار مارو, ضرب مارو. یہ ہے اسلامی تربیت. اور اسلامی تربیت یہ بھی ہے کہ لقمان علیہ السلام کا جہاں اللہ نے ذکر کیا, فرمایا یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم. اولاد کی پہلی تربیت کہ بیٹے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا, شرک سب سے بڑا جرم ہے. اس لیے میرے بھائی اور دوستو, اللہ نے ہمیں انما المؤمنون اخوہ کہہ کر کے فرمایا کہ سارے مومن آپس میں بھائی ہیں. یہ فرمان امداد باہمی, خدمت خلق, ایک دوسرے کے دکھ درد کو بانٹنے کا حکم دیتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے آخر میں عید الفطر سے پہلے جہاں صدقہ فطر کی ادائیگی کا حکم دیا, وہی اس کا یہ بھی پیغام ہے کہ عیدگاہ میں آنے تک کسی کی کوئی تفریق نہ رہے, سارے لوگ عید کی خوشیوں میں شریک ہو جائیں. اور فرمایا جس نے کسی مسلمان کی, مومن کی دنیا کی تکلیف دور کیا, اللہ تعالیٰ اس کی آخرت کی تکلیف کو دور کرتا ہے. یہ اللہ کا نظام ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, واللہ اکبر, اللہ اکبر, وللہ الحمد. عزیز اور ساتھیوں, بزرگوں اور بھائیوں, تجارت میں, خرید و فروخت میں, لین دین میں نرمی, یہ اسلام کا شیوا ہے. بندوں کو تربیت دی گئی کہ انسانوں کے ساتھ نرمی, پرندوں کے ساتھ نرمی, جانوروں کے ساتھ نرمی برتنے کا حکم دیا گیا. بدکار عورت کو, پیاسے کتے کو پانی پلانے کی وجہ سے اللہ نے جنت عطا فرمائی. پورا ملک اس وقت گھپلوں اور گھوٹالوں سے جہاں پریشان ہے, وہیں یہ پیغام بھی پہنچنا چاہیے کہ اسلامی نظام معیشت میں سارے کرپشن کا حل موجود ہے. آج بندہ اسلامی نظام معیشت کو اپنائے, انسان کے پاس عہدہ اور منصب اور اقتدار ہمیشہ نہیں رہتا, لیکن موت سب کے لیے یقینی ہے. امام حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ہر روز صبح صبح آواز دی جاتی ہے کہ اے انسان, میں مخلوق, ایک نئی مخلوق ہوں, تیرے عمل پر میں گواہ ہوں, قیامت کے دن میں تجھ سے ملوں گا. آج میں چلا جاؤں گا تو دنیا میں تم سے نہیں ملوں گا. وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت. کل کون آدمی کیا کرے گا کچھ نہیں جانتا. میرے بھائی اور دوستو, جس طرح آپ عیدگاہ میں آ جمع ہیں, چھوٹے بڑے, مسافر مقیم, دور دراز سے آئے ہیں, اسی طرح اس مجمع کو دیکھ کے آپ آخرت کے مجمع کو یاد کیجئے کہ اب تک جتنے لوگ دنیا میں ہیں میدان محشر میں سارے لوگ حاضر ہوں گے. اس دن آدمی اپنے عمل کے ساتھ اللہ کے یہاں پیش ہوگا, اپنے عمل کا اسے حساب و کتاب دینا ہوگا. میرے بھائی اور دوستو, موت کا فرشتہ انتظار میں ہے, اللہ کا حکم ہوگا تو روح قبض کرے گا. ہم میں سے ہر آدمی کا کفن کسی کارخانے میں بنا جا رہا ہوگا,
या किसी शोरूम में रखा होगा लेकिन किसी को नहीं पता कि कहां से किसका कफन आएगा कब किसकी मौत वाकई होगी इसका इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है इसलिए जब बंदा आखिरत की फिक्र करते हुए जिंदगी गुजारेगा तो सही समझ में उसका कदम उठेगा मेरे भाइयों और दोस्तों अल्लाह जब कोई नेमत देता है तो नेमत का शुक्रिया अदा करने से नेमतें बढ़ जाती हैं नाशुक्री करने से नेमतें घट जाती हैं छीन ली जाती हैं ला इन शकरतुम लज़ीदन्नकुम वला इन कफरतुम इन अज़ाबिन शदीद अगर तुम शुक्रिया अदा करोगे तो नेमतें बढ़ा दूंगा नाशुक्री करोगे तो समझ जाओ कि मेरा अज़ाब बहुत सख्त है मेरे भाइयों और दोस्तों ये आपको पता है कि मुसलमान वो कौम है जिसका आगाज इकरा بسم ربك الذي خلق سے ہوتا ہے تعلیم سے ہوتا ہے لیکن آج اس وقت ملک کی جو صورتحال ہے دلتوں اور آدیواسیوں سے بھی گئی گزری تعلیمی حالت مسلمانوں کی ہے کیا اس پہلو پہ کبھی غور کیا کہ اللہ نے ہمیں کیا بنا کر بھیجا ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد سامعین کرام طاقتور وہ نہیں ہے جو دو بھائیوں کو لڑا کر کے مزے لے طاقتور تو وہ ہے جو سماج اور معاشرے سے برائی کو ختم کرے طاقتور تو وہ ہے جو منکر کو ختم کرے سماج اور معاشرے میں برائیوں کو گوارا کر دینا یا برائیوں پہ خاموش رہ جانا یہ بھی ایک طرح کا جرم ہے اور اللہ کی نافرمانی ہے اور وہ لوگ جو سماج اور معاشرے میں برائیوں کو فروغ دیتے ہیں یا برائیاں پھیلانا چاہتے ہیں اللہ کا یہ فرمان ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه في الذين امنوا لهم عذاب اليم في الدنيا والاخره وہ لوگ جو مسلمانوں میں ایمان والوں میں برائیاں پھیلانا چاہتے ہیں وہ سن لیں کہ ان کے لیے دنیا اور آخرت دونوں میں دردناک عذاب ہے اسکول کے پروگرام میں ناچ گانا ہو یا طالبات یا لڑکیوں کا رقص کرنا ہو اس کو دیکھنا ہو یا اس کی تائید کرنا ہو یا اس پر خاموش رہنا ہو دونوں جرم ہیں میرے بھائی اور دوستو اللہ کے عذاب سے کوئی نہیں بچ سکتا عہدہ اور منصب یہ عارضی اور معمولی چیزیں ہیں لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داؤد اللہ نے ان لوگوں کا ذکر کیا جن پہ لعنت بھیجی لعنت بھیجنے کی وجہ یہ تھی کہ کانوا لا یتناہون عن منکر برائی کو دیکھتے تھے لیکن برائی سے وہ روکتے نہیں تھے امام مالک رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الموطا میں کتاب الجامع کے اندر باب بعد آئے کہ باب وما جاء فی عذاب العامۃ بعمل الخاصہ یعنی عام لوگوں کے عام پبلک کے کو جب اللہ رب العالمین عذاب دے گا کیوں دے گا مخصوص اور چند لوگوں کے گناہوں کی وجہ سے اور اس کے تحت حضرت عمر بن عبدالعزیز کا اثر ذکر کیا ہے کہ اللہ رب العالمین چند لوگوں کی وجہ سے ساری عوام کو عذاب نہیں دیتا لیکن اگر وہ چند لوگ گناہ کو کھلم کھلا کرنے لگے اور لوگ خاموش رہے تو ان کی خاموشی پر اللہ انہیں بھی عذاب دے گا اور اسی طرح سے میرے بھائی اور دوستو اسلام رواداری کا تصور ہے کہ اپنے مذہب پر مضبوطی سے قائم رہتے ہوئے دوسرے مذاہب کو گوارا کرنا ان کا احترام کرنا یہ تصور اسلام نے دیا ہے یہ تصور نہیں دیا ہے کہ آپ قومی یکجہتی اور ایکتا کا نعرہ لگا کر کے عید میں انہیں بلائیں دیوالی اور دشہرہ کی جا کر مبارکباد دیں کرسمس کی دعوت کھائیں ایسا کرنا حرام ہے اسلامی عقیدے میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ان الدین عند اللہ الاسلام دین اللہ کے نزدیک صرف دین اسلام ہے اللہ نے اسلام پہ چلنے کا حکم دیا ہے غیر قوموں کے مذہبی تہواروں میں شرکت کرنا اس کی مبارکباد دینا اس کی تقریب منعقد کرنا اسلامی عقیدے میں کوئی گنجائش نہیں ہے سراسر حرام ہے اسلام نے اتحاد کا ایکتا کا قومی یکجہتی کا جو نعرہ دیا ہے قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم الا نعبد الا اللہ ولا نشرک به شیئا اے یہودیوں اے عیسائیوں اے دنیا کے سارے مذاہب کے لوگوں آؤ ہم مل کر رہیں گے اتحاد قائم کریں گے لیکن ہمارا اتحاد کس بنیاد پر ہوگا ہم میں سے کوئی شرک نہیں کرے گا ہم میں سے کوئی اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہیں کرے گا اس نقطے پر شریعت نے اتحاد کا مطالبہ کیا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اے وہ لوگوں
جو اپنی اولاد کی بھلائی کی خاطر دوسرے کے بچوں کو بگاڑنا پسند کرتے ہو، یا تم اپنی اولاد کے لیے وہ چیز نہیں پسند کرتے جو دوسروں کی خاطر پسند کرتے ہو؟ اللہ سے ڈرو، اللہ کا خوف کھاؤ۔ صحیح بخاری کتاب الشہادات میں نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان مروی ہے کہ اگر کچھ لوگ برائی کو دیکھیں اور خاموش رہ جائیں تو کیسے وہ ہلاک ہوتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دیا کہ کشتی یا سمندر کا سفر ہو، جہاز کے دو حصے میں قرآن اندازی کر کے لوگوں نے جگہ لی، کچھ لوگوں کو نیچے جگہ ملی، کچھ کو اوپر ملی۔ پینے کا پانی اوپر والے حصے میں ہے، نیچے والوں کو جب پیاس لگتی ہے پانی لینے کے لیے اوپر جاتے ہیں۔ ایک دن نیچے والوں نے سوچا کہ بار بار ہم اوپر جاتے ہیں، پانی کی تکلیف ہوتی ہے، کیوں نہ ہم اس کشتی کے اندر سوراخ کر دیں اور سمندر کا پانی پا جائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اوپر والے اگر ان کی اس ناسمجھی پر نیچے والوں کا ہاتھ پکڑ کر نہیں روکیں گے تو سب ڈوب جائیں گے۔ یہی حال برائیوں کا ہے، برائیوں کو دیکھ کر کے بندہ اگر خاموش رہا اور اس کو روکنے کی تدبیر نہیں کیا تو اللہ کے غضب اور تباہی سے بندے کو کوئی نہیں بچا سکتا۔ میرے بھائی اور دوستو، ذرا آپ غور کیجئے، ہمارا گاؤں بندی کرا ایک بڑا مثالی گاؤں مانا جاتا تھا، توحید میں، سنت میں، اتحاد میں مل جل کر رہنے کے اندر۔ آپ دیکھیے کہ آپ کا گاؤں کہاں جا رہا ہے۔ اب یہی ہے کہ جیسے سارے لوگ ہیں ویسے ہی یہ بھی ایک گاؤں ہے، کوئی خصوصیت نہیں رہ گئی، ساری برائیاں، سارے جرائم آپ کے پاس موجود ہیں۔ میرے بھائی اور دوستو، وہ لوگ ذرا غور کریں جو بیٹھکوں میں یا اپنی مجلسوں میں بیٹھ کر کے تبصرے کرتے ہیں، ایک دوسرے کا مذاق اڑاتے ہیں، ان سے بڑا ذرا سا پوچھا جائے کیا تمہیں جنت کی بشارت مل گئی ہے؟ کیا تم اپنے اعمال کا ٹھیکہ لے لیے ہو؟ اب تمہیں گناہوں سے توبہ کی ضرورت نہیں ہے؟ میرے بھائیوں، کسی دوسرے کو برا کہنے سے بہتر ہے کہ آدمی اپنے گناہوں کو یاد کرے، ورنہ یہ جان لے کہ آگ کی چنگاری آگ تو بھلے دیر میں جلائے گی لیکن اس آگ سے جلنے سے کوئی روک نہیں پائے گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ سامعین کرام، شیطان کا کام دو ایمان والوں کو باہم لڑانا ہے، لیکن مومن کا کام ان دونوں کے درمیان صلح کرنا ہے۔ آپ جانتے ہیں قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے آپ کے گاؤں بندی کرا کی جو موجودہ صورتحال ہے ایک آیت میں جس انداز میں ذکر کیا ہے، وہ آیت آپ کے گاؤں پر فٹ ہو جا رہی ہے۔ فرمایا وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، اگر مومنوں کے دو گروہ آپس میں لڑ پڑے تو دونوں کے درمیان صلح کرا دیا کرو۔ یہ اللہ کا فرمان ہے میرے بھائی اور دوستو، اور یہ بھی فرمایا کہ ظالم کو، ظالم کی طرف سے ظالم کو روکو ظلم سے، اور یہ بھی کہا کہ انصاف سے کام لو، کوئی بھی گفتگو کرو تو انصاف کا دامن نہ چھوٹنے پائے، اپنے بھائیوں میں صلح کی کوشش کرو، اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ دوستوں اور ساتھیوں، بیٹھ کر تماشا دیکھنا، ایک دوسرے سے مزے لینا، چور سے کہو کہ چوری کرے، پہرے دار سے کہو کہ جاگتے رہو، اس فارمولے کو اپنانا یہ حل نہیں ہے، اس سے آپ تباہی سے نہیں بچ پائیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اپنے بھائی کی مصیبت پر خوشی مت مناؤ ورنہ اللہ ناراض ہوگا اور اس بھائی کو مصیبت سے نجات دے کر کے اس مصیبت میں تمہیں گرفتار کر دے گا۔ کیا نبی کا فرمان میرے بھائی ہم نہیں پڑھتے؟ عذاب الہی کی ایک بڑی شکل آپ جو اس وقت اپنے گاؤں میں دیکھ رہے ہیں، پانی جیسی نعمت، ایک گاؤں 10-20-50 گاؤں کے انسانوں اور جانوروں کو پانی پلاتا تھا، آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ آج جو صورتحال ہے کہ ایک بڑی معمولی سی نعمت پانی اللہ نے ہم سے چھین لیا تھوڑی دیر کے لیے، اور پورے گاؤں کے سارے لوگ پانی کی خاطر پریشان ہیں، ورنہ عام طور سے پانی مل جاتا تھا۔ اللہ نے فرمایا قل ارایتم ان اصبح ماؤکم غورا فمن یاتیکم بماء معین، کہہ دو، بتاؤ ذرا، اگر تمہارا پانی گہرائی میں چلا جائے تو تمہیں پانی کون دے گا پینے کے لیے میٹھا پانی؟ جس طرح کنویں سے پانی نکالتے تھے لوگ، ہینڈ پائپ سے نکالتے تھے، اب سمر سیبل بورنگ ہو رہی ہے اور گہرائی میں چلا جائے گا، فمن یاتیکم بماء معین، پانی کون دے گا؟ گناہوں سے توبہ کرو، استغفار کرو، اللہ رب العالمین پانی دینے والا ہے۔ موجودہ حالیہ موسم میں
इस वक्त हमारे गांव में जो बोरिंग हुई है कमोबेश 80 बोरिंग इस मौसम में हुई और अब तक का जो मामूली कम से कम अंदाजा है वो 200 से ज्यादा समरसेबल बोरिंग हो चुकी है। 25 से 30 हजार एक बोरिंग का खर्च आता है। आप देखिए कि 60 लाख रुपया गांव के लोगों ने सिर्फ पानी पे खर्च किया है और अभी सबको सुकून नहीं आया है, सबको पानी नहीं मिला है। मेरे भाइयों, अगर अल्लाह से तौबा करो, इस्तग़फार करो, गुनाहों से माफी मांगो तो अल्लाह का वादा है कि इस्तग़फरु रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा युरसिलुस समाअ अलैकुम मिद्रारा। अपने गुनाहों से तौबा और इस्तग़फार करो, अल्लाह आसमान से जो है बारिश बरसाएगा, मूसलाधार बारिश बरसाएगा। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि जमीन पर दो चीजें अल्लाह ने ऐसी भेजी थी कि जिनके रहते हुए अजाब नहीं आ सकता। एक चीज अल्लाह ने आसमान में उठा लिया, अमल अमान अव्वल, पहला जो अमान था जिसके रहते हुए अजाब नहीं आएगा वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत थी। वमा करल्लाहु मुअद्दिबहुम वहुम वअंत फीहिम, जब तक आप रहेंगे अल्लाह उन्हें अजाब नहीं देगा। और दूसरी सूरत वहुम यस्तग़फिरून, जब तक बंदे तौबा और इस्तग़फार करते रहेंगे अल्लाह का अजाब नहीं आएगा। लेकिन गुनाहों पे डट जाना, गुनाहों पे चैलेंज कर देना, गुनाहों का इसरार कर देना, ये अल्लाह की रहमत को चैलेंज करना है। और अल्लाह की रहमत जब नाराज होगी तो अल्लाह का गज़ब और उसका जो है इताब बंदों पर नाजिल होगा। इसलिए मेरे भाई और दोस्तों, गुनाहों से तौबा और इस्तग़फार ये जरूरी है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। अजीज और दोस्तों, अल्लाह का फरमान सबके लिए है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु क़ू अन्फुसकुम वा अहलीकुम नारा, ऐ ईमान वालो अपने आप को और अपनी औलाद को जहन्नम की आग से बचाओ। इत्तक़ुल्लाह फी औलादिकुम, अपनी औलाद के बारे में अल्लाह से डरो। वो लोग जो अपने बच्चों को आला तालीम की खातिर मिशनरी के स्कूलों में या गैर मुस्लिम स्कूलों में इस अंदाज में दाखिल करते हैं कि उनके अकीदे और ईमान का ख्याल नहीं करते, वो बच्चे मुल्हिद और जहरिया बन करके निकलते हैं। मेरे भाइयों, इसका जिम्मेदार माँ और बाप होंगे। वो लोग जो अपनी बेटियों को चौधराहट और जमींदारी देख करके गैर जो है मुवहिद और पुजारी और कब्र परस्त घरानों में शादी करके भेज देते हैं, उन्हें नहीं पता कि जो नस्लें तैयार होंगी वो पुजारियों और दरगाहों पे सजदे करने वालों की होंगी। इस जुर्म का जिम्मेदार कौन होगा? वो बेटी भी दामन आपका पकड़ेगी, वो बेटा भी कयामत के दिन आपका दामन पकड़ेगा। इसी तरह से बहुत सारे ऐसे बदनसीब हैं जो अपनी औलाद को, अपनी बेटियों को विरासत से महरूम कर देते हैं। के बेटे का दो हिस्सा है और बेटी का एक हिस्सा है। कानून विरासत को नाफिज करना ये भी मेरे भाइयों और दोस्तों जरूरी है, वरना हक जो है किसी का जैसे हड़प किया जाता है, वैसे ही बेटियों का कोई हक न दे तो वह हक को हड़प करने वाला जालिम और अल्लाह के यहाँ बड़ा रुसवा होगा ऐसा शख्स। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अर्रिबा सबउन बाबा, सूद के 70 दर्जे हैं और सबसे कमतर जो गुनाह है सूद का कि आदमी अपनी माँ से बदकारी और जिना करे। आज समाज रुपए और पैसे की खातिर सूद और सूदी कारोबार में मेरे भाइयों मुलव्विस हो रहा है। तौबा करो गुनाहों से। यमहकुल्लाहु रिबा वयुर्बिस सदकात, अल्लाह सूद को मिटाता है, सदकात को बढ़ाता है। इसलिए तजारत और हलाल तजारत को अपनाओ। सूद और सूदी कारोबार करने वाला अल्लाह उसके रसूल से जंग करने वाला है। अल्लाह से जंग करने वाला कभी मैदान में जीत नहीं सकता, शिकस्त ही उसका मुकद्दर है। इसलिए मेरे भाई और दोस्तों, अल्लाह से डरो और ये भी जान लो, अहले इल्म का कौर है कि लुहूमुल उलमाए मसलूमा, उलमा का गोश्त बड़ा जहरालूद होता है। आम तौर से कोई किसी की गीबत करता है तो कोई अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाता है। उलमा का गोश्त इतना जहरालूद होता है कि गीबत करने वाला, उनकी बुराइयां बयान करने वाला उस जहर से कभी महफूज नहीं रह सकता। अल्लाह के अजाब से मेरे भाइयों तौबा और इस्तग़फार करो, अल्लाह से अपने गुनाहों की तौबा इस्तग़फार और मग़फ़िरत तलब करो, अल्लाह गफूर रहीम है। मेरे भाइयों और दोस्तों, कितने अफसोस का मकाम है कि वो शहर मक्का और मदीना, मक्का को इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हरम करार दिया, मदीना को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हरम करार दिया, जिसका दरख्त काटना मना है, पत्ते तोड़ना मना है, लेकिन दहशतगर्दी यहाँ तक पहुँच गई कि आज मदीना में मस्जिद नबवी के दरवाजे पर बम फूट रहा है। ये कौन लोग हैं? ये वो लोग हैं
جو ظاہر میں مسلمان ہیں لیکن اندر سے اسلام کا ان سے کوئی تعلق نہیں. اسلام تو کہتا ہے کہ مدینے کے درخت نہیں کاٹے جائیں گے, یہاں کے جو ہے یہاں کوئی خونی سے خونی آدمی آئے تو اسے یہاں پر جو ہے اس جو ہے قتل نہیں کیا جائے گا. وہ مسجد حرام ہے, حدود حرم اللہ نے مقرر کیا ہے, بڑا امن و امان کا شہر ہے, امن و امان کا علاقہ ہے. لیکن آپ نے سنا ہوگا کہ دو دن پہلے 29 جو ہے 29 رمضان میں سعودی عرب کے لحاظ سے مغرب کے وقت مغرب کی اذان ہو گئی تھی, ایک بڑا زوردار دھماکہ ہوا, خودکش حملہ ہوا مدینہ منورہ کے اندر, قطیف اور جدہ کے اندر, تینوں دھماکے. میرے بھائی اور دوستو, ان کا نہ اسلام سے تعلق ہے نہ اسلامی تعلیمات سے تعلق ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ البلد الامین کے امن و امان کو باقی رکھے, اور مملکت سعودی عرب کے جو مقامات حرمین شریفین ہیں اور پورے ملک کے امن و امان کو اللہ سالم رکھے, اور ظالم اور دشمنوں کو ان کے جو ہے مقام اور کردار کے لحاظ سے ان کے مقام تک پہنچائے. الہ العالمین, تو اسلام اور مسلمانوں کی مدد فرما. رب العالمین, ہم پر اپنی رحمتیں نازل فرما. الہ العالمین, تو غفار ہے, تو ستار ہے. الہ العالمین, ہم تیری رحمتوں کے محتاج ہیں, ہم گنہگار ہیں. الہ العالمین, تو ہماری توبہ کو قبول فرما لے. الہ العالمین, ہمارے ہم میں سے جن کے ماں باپ دنیا سے رخصت ہو گئے ان کے جنت میں ان کے درجات بلند فرما, جن کے والدین بحیات ہیں ان پر اپنی رحمتیں نازل فرما. الہ العالمین, ہماری اولاد کو نیک اور صالح بنا. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی. الہ العالمین, ہم میں جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما. الہ العالمین, تو ہم پر اپنی رحمتیں نازل فرما. جو مقروض ہیں ان کا قرض پورا فرما. الہ العالمین, ہم گنہگار ہیں, تیرے گنہگار بندے ہیں, ہم نے رمضان میں جس انداز میں عبادت اور نیکی کی, ہماری نیکیاں قبول فرما لے, اور ہمیں سال کے باقی دنوں میں بھی اسی طرح عبادت اور اطاعت کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین, ہمارے گاؤں کے سارے لوگوں کی مغفرت فرما, جو لوگ دنیا سے چلے گئے ان تمام کی مغفرت فرما. الہ العالمین, تو ہم پر اپنی رحمتیں نازل فرما. ہمارے گاؤں کے سابق امام اور خطیب مولانا شمس الدین صاحب, جن کی چند دنوں پہلے وفات ہوئی, الہ العالمین, تو ان کی مغفرت فرما, ان کی امامت اور خطابت کی خدمات کو قبول فرما لے. الہ العالمین, تو غفور ہے, تو رحیم ہے, ہمیں حلال روزی عطا فرما, حرام سے ہماری حفاظت فرما. اللہم اکفنا بحلالک عن حرامک واغننا بفضلک عمن سواک. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنہ وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها وانت خير من زكاها. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله على نبيك محمد عبد الله صلاة الله وسلامه وعلى اتباعه واصحابه اجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.